کے ننھے اصغر کا، 18 برس کے اکبر کا۔ چھ ماہ کے ننھے اصغر کا، 18 برس کے اکبر کا۔ چھ ماہ کے ننھے اصغر کا، 18 برس کے اکبر کا۔ مختل میں بے سر لاشوں کا، مختل میں بے سر لاشوں کا، ان بھوکے پیاسے بچوں کا، جو قیدی تھی مجبور بیتی، ان ماں بہنوں کی چادر کا۔ شابیر کے ان معصوموں کا ہم اہل عزا شہزادی کو، شابیر کے پیاسے لشکر کا۔ ایک روز اٹھے گی جب یہ صدا، ایک روز اٹھے گی جب یہ صدا، ہر قوم کے لب پر بس ہوگا۔ منسوب یقین ہے عالم میں، نارا یہی ہوگا گھر گھر کا۔ شہزادی سکینہ کی شہادت قریب، آئیے پرسہ دے شہزادی، تمام عزاداروں کی طرف سے پرسہ۔ سکینہ کہتی رہی ہائے قید خانے،
ستم گروں نے ستم ڈھائے قید خانے میں. کس طرح کے ستم ہوئے؟ چار برس کی بچی پر آئی پرسا تمام عزاداروں کی طرف سے پرسا. ستم گروں کا ستم روز ہم پہ بڑھتا ہے, لہو بھی کانوں سے اب تک میرے ٹپکتا ہے. ہمارا شب کے اندھیرے سے دم نکلتا ہے, کر جائے قید خانے میں. شہزادی نے کیسے یہ منظر دیکھا؟ ایک ماں نے اپنے بچے کو تڑپتے ہوئے کیسے دیکھا؟ سنیں عزیزوں. اپنے سینے پر تو کیسے خاک پہ نی آئے قید خانے میں. ستم گروں نے ستم ڈھائے قید. شہزادی نے کیا بیان کیا؟ اکمال نے کیا بیان کیا؟ سنے عزیزوں. یہ بین کرتی تھی زندان میں رباب حزین, سکون لے گئی پہلے ہی کر بلا کی زمین. ہے میری گود میں اب میں راشیر خار نہیں, کہیں سکینہ نہ مر جائے قید خانے میں. ستم گروں نے ستم ڈھائے. اہل بیت کے مصائب پہ کون کون رویا ہے؟ کون کون رویا ہے؟ سنے عزیزوں. کائنات کا ذرہ ذرہ رویا ہے. سنے میرے عزیز. پرسا زمین رو مر گئی جب آئے قید خانے میں. ستم گروں نے ستم ڈھائے. خانہ شام سے بچے کے رونے کی آواز آ گئی, لیکن ایک دن وہ آواز بند ہو گئی. پرسا دے شہزادی کو. لائے قید خانے میں. ستم گروں نے
چوتھے امام کہتے ہیں میں نے بڑے مسائل جھیلے. سنے جی ایک بھائی کے مسائل کیا ہے, خدا کسی بھائی پہ یہ دن نہ پڑے. سنے جی خدا کرے کہ کسی بھائی پہ یہ دن نہ پڑے, بہن کو یوں کوئی اپنی نہ خون میں تر دیکھے, ہے دونوں ہاتھ بندھے ہت کڑی میں عابد کے, بہن کو کیسے وہ دفنائے قید خانے میں. مختہ سماعت فرمائے آخری بار. شہزادی کے روزے کی زیارت سب کو نصیب ہو, پروردگار سب کو جانا نصیب ہو. شرمندہ ہوں بہنا میں وطن
لوٹ رہا ہوں۔ رخصتی کا یہ منظر ہے، سنیں میرے عزیز، دو تین بار کی زحمت کیسے رخصتی ہوئی ہے چوتھے امام کی، سنیں عزیز۔ کس طرح سکینہ تمہیں بابا سے ملاتا، سر بابا کا ظالم سے تمہیں کیسے دلاتا، جکڑا تھا میں زنجیر میں مجبور تھا بہنا، چھوٹی سی چادر کب جانے میسر ہو تیری قبر پہ سایہ۔ خیر خانہ شام میں کتنا اندھیرا تھا، اس بات کا احساس چوتھے امام کو تھا، سنے عزیز۔ سکینہ میں تیری کر دوں چراغا، بھیا کو کبھی بھول نہ جا، نہ ہے میری جا، آؤں گا تیری قبر پہ گر رہ گیا زندہ۔ اے کاش وطن ساتھ میں ہم لوگوں کے جاتی، اے کاش کے زندان کو مس کن نہ بناتی، اس دل میں لیے ہائے تیری موت کا صدمہ۔ بھیا آخری بند مقطع سماعت فرمائے، آخری بند سنیں۔ شہزادی پرسا قبول فرمائے، آخری بند
بیدار ہوا ایک یہ صدمہ زندہ کے اندھیروں میں وہ پھر رہ گئی تنہا چلے مولا زہرہ